ریاست جموں کشمیر لداخ میں اسمبلی انتخابات کا بگل بجتے ہی سرکار کی طرف سے پیراملٹری فورسز کی طرف سے اور آرمڈ پولیس فورسز کی طرف سے پورے جموں اور کشمیر میں خاص کر کشمیر کے کئی علاقوں میں جو وائلیٹڈ ایریاز ہیں انہوں نے وہاں پر نوجوانوں کی گرفتاریوں کو عمل میں لایا ہے اور رات بھر وہ نائٹ ریڈز کر کے عام لوگوں کو بھی تنگ کرتے ہیں بلکہ وکٹمز کے گھر والوں کو بھی تنگ کرتے ہیں۔ میں عابد اور یہ ہے میری کمیونٹی۔ حال ہی میں ان نائٹ ریڈز کے دوران ایک ایسا کیس ہمارے سامنے آیا کہ بیٹا گھر پہ نائٹ ریڈ کے دوران موجود نہیں تھا اور انہوں نے باپ کو 6 دن کے لیے حوالات میں داخل کر دیا۔ تو 2-3 بجے ہوئے گوں کو دروازہ ٹھک ٹھک، تو اس کال سے جناب بھیڑ بھیڑ بول ہوئے، اس کال سے دروازہ پھٹ تھا، پات وید بول تو ایتھ کو دو جن سے بچ پن آسم، تو میں سوچن ایت کی ہم کنس سوچ اوج گوں، تو پات دو پک پاس پاکس سے ایسے تین تین دروازہ توڑ پھوڑ ہوئی، مطلب خوف و ہراس ہے جو یہاں کے باقی سارے عام لڑکے ہوتے ہیں جو سنگ بازی کے کیس میں ملوث نہیں ہوتے ہیں، وہ بھی اپنے گھروں میں ڈر کی وجہ سے نہیں سوتے ہیں۔ مطلب قرار نندر ڈر کم چیز ڈر بند سٹون پیلٹنگ برو تم گناہ تمو تھمت بند تم پہ کیا رٹنے حق تو یہ ہے کہ چاہے انتخاب ہو یا کچھ کوئی بھی عمل ہو تو یہ بہتر بات نہیں ہے، یہ اچھی بات نہیں ہے کہ ہم پرانے ایف آئی آر نکال کر بچوں کو ہراس کریں اور پھر ان کی گرفتاری کے لیے آئیے، اور یہ بھی صحیح طریقہ نہیں ہے کہ ہم رات کے وقت چھاپہ ماری کریں۔ میں جموں کشمیر کی گورنمنٹ سے یہ اپیل کرتا ہوں کہ وہ یہ نائٹ ریڈز کا سلسلہ بالکل بند کرے اور ان لڑکوں کو وہ بالکل صحیح سلامت اپنے گھروں پہ چھوڑے اور ان کو ان ایف آئی آر سے بری و ذمہ کر دے۔ ڈسٹرکٹ بارہمولہ کشمیر سے میں عابد سلام، انڈیا انہرڈ کے لیے۔